سر آپ بتا دیں، یہ آپ جو ڈے آج منا رہے ہیں سر، اس کے بارے میں آپ تھوڑا بتا دیں، میسج دے دیں لوگوں کو آپ. یہ اصل میں ورلڈ وائڈ گلیکوما کے حوالے سے ایک ہفتہ منایا جاتا ہے مارچ کے دوسرے ہفتے میں. گلیکوما آنکھ کی ایک ایسی بیماری ہے جو مستقل طور پہ آنکھ کی بینائی کو ضائع کرتی ہے، اور اس بیماری کی سب سے خطرناک بات یہی ہے کہ یہ ایک مستقل بینائی کو ختم کرنے والی بیماری ہے، اور یہ پیشنٹ آپ کے پاس پریزنٹ صرف ایک ہی کمپلینٹ کے ساتھ ہوتا ہے کہ اس کی بینائی آہستہ آہستہ کمزور ہونا شروع ہو جاتی ہے. اس لیے سٹارٹ میں پیشنٹ اس کو زیادہ توجہ نہیں دیتے ہیں، جس کی وجہ سے زیادہ تر پیشنٹ، اسپیشلی ہمارے نوشہرہ میں ہمارا یہ ایکسپیرینس ہے کہ ہم نے اس طرح کے پیشنٹ دیکھے ہیں کہ جو بہت ایڈوانس اسٹیج کے ساتھ ہمارے پاس پریزنٹ ہوئے ہیں. تو بر وقت تشخیص اور بر وقت علاج کے لیے کافی ضروری ہے اس چیز کے لیے، تو اسی کے حوالے سے ہم یہ ارینج کر رہے ہیں. تھینک یو سر. یہ ڈاکٹر مبشر ایچ او ڈی آئی ڈپارٹمنٹ کا، اور یہ ہمارے بورڈ آف گورنر ہیں. سر آپ گلیکوما کے بارے میں آپ اگر کوئی میسج دینا چاہتے ہیں لوگوں کو سر، تو پلیز آپ شیئر کر لیں سر. گلیکوما جس کو اردو میں یا عام زبان میں کالا پانی کہتے ہیں، یہ ایک ایسی بیماری ہے جو جس کو ہم چھپا ہوا دشمن، آنکھوں کا، نظر کا دشمن ہم اس کو بولتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ عام طور پہ اس کی کوئی نشانات نہیں ہوتے، اور یہ ان لوگوں میں پایا جاتا ہے جو 40 سال سے بڑے ہوتے ہیں. اور یہ بیماری ایسی ہے کہ یہ نظر کو ختم کر دیتی ہے اور بندے کو پتہ نہیں چلتا ہے جب تک کسی نے مطلب اس کو چیک نہ کیا ہو. تو اس واک کا مقصد یہ ہے کہ ہم ان لوگوں کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ جو بھی لوگ ہیں جو جن کی عمر 40 سال سے زیادہ ہے، وہ ضرور اپنی آنکھوں کا معائنہ کسی مستند ڈاکٹر سے، آنکھوں کے ڈاکٹر سے کرائیں، تاکہ اور ان سے ضرور یہ پوچھیں کہ آپ میری آنکھوں میں کالے پانی کا دباؤ چیک کریں کہ میرے آنکھوں میں کالے پانی کا دباؤ زیادہ تو نہیں ہے. تو اس کوشش کی وجہ سے ان کی نظر یا ان کی جو ہے نا بینائی ضائع ہونے سے بچ سکتی ہے، اور یہ ایک